بسم اللہ الرحمن الرحیم، سٹی فائیو نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد رضوان عاجز۔ خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیال سے۔ احمد پور سیال اور 18 ہزاری روڈ پر ہائی روف کھڑے ہوئے ٹرک سے جا کر ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 4 مرد و خواتین شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ مزید کیا صورتحال ہے ہمیں آگاہ کریں گے ہمارے نمائندہ عرفان ہرپل۔ جی عرفان، آگاہ کیجیے گا، کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ جی بالکل، احمد پور سیال ناصر آباد اسٹاپ 18 ہزاری روڈ پر دھند کی وجہ سے ہائی روف کھڑے ٹرک سے ٹکرا گئی حادثہ دھند کی وجہ سے پیش آیا۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم بر وقت آ جائے حادثے پر پہنچی اور ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ حادثے کی وجہ سے چوک اعظم کے رہائشی سیف اللہ ولد یعقوب عمر 30 سال، اپنا زوجہ سیف اللہ عمر 27 سال، مصباح دختر سیف اللہ عمر 7 سال اور امامیہ دختر سیف اللہ عمر 4 سال زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 11 بائی کے اہلکاروں نے زخمیوں کو ریول ہیلتھ سینٹر گڑھ مراجہ شفٹ کر دیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد عرفان ہرپل، سٹی 5 ٹی وی، احمد پور سیال۔